बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, ये हमारा तफसीर कुरान का 18वां हिस्सा है। सूरतुल बक़रा के तीसरे रुकू की हमारी शुरुआत हो चुकी है। पहली 2 आयतों की तफसीर हमने कल मुकम्मल की थी। अब उसके आगे की जो आयतें हैं आज हम उसकी तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। व इन कुन्तुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिहि। और अगर तुम शक में हो उस कलाम के बारे में जो उतारा है हमने अपने बंदे पर, तो ठीक है, तुम भी उसके जैसी एक सूरत ले आओ। वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुन्तुम सादिकीन। और बुलाओ उसको जो तुम्हारा मददगार हो अल्लाह के सिवा, अगर तुम सच्चे हो। फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तक़ुन्नार अल्लती वक़ूदुहन्नासु वल हिजारा। फिर अगर ऐसा न कर सको और हरगिज़ तुम ऐसा नहीं कर सकते, तो फिर बचो उस आग से जिसका ईंधन आदमी और पत्थर है। उइद्दत लिल काफिरीन, तैयार की हुई है काफिरों के वास्ते। ये सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 23 और 24, इन 2 आयतों की हमने तिलावत की है और उसका तर्जुमा हमने जो है वो पेश किया है। अब मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, यहाँ पे कुछ चीज़ें समझना ज़रूरी है। इससे पहले की जो 2 आयतें थी, सूरतुल बक़रा की 21 और 22वीं आयत, तो उसमें तौहीद का सबूत था उन दोनों आयतों में। और ये जो आयत है, इस आयत के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का सबूत है कि जो कुरान वो लेकर आए हैं वो हिदायत वाला कुरान है। और उसकी बुनियाद 2 ही चीज़ों पर है, एक तो तौहीद है और दूसरी रिसालत है। क्योंकि पहली जो 2 आयतें हैं उनमें अल्लाह ताला के चंद मखसूस कामों का ज़िक्र उसकी तौहीद को साबित करने के लिए किया गया था। और इन दोनों आयतों में अल्लाह ताला का कलाम पेश करके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत साबित फरमाई गई है। और दोनों को साबित करने का एक ही तरीक़ा है कि पहली आयतों में चंद ऐसे काम मज़कूर थे अल्लाह ताला के जो सिवाय अल्लाह के कोई नहीं कर सकता था। जैसे अल्लाह ताला ने ज़मीन को तुम्हारे लिए फ़र्श बना दिया और आसमान को तुम्हारे लिए जो है छत बना दिया, और ज़मीन से आसमान से तुम्हारे लिए पानी उतारा, और फिर वो पानी से ज़मीन पे तुम्हारे लिए तरह तरह के फल पैदा हो गए और फूल पैदा हो गए। ये शुरू की 2 आयतों में। तो ये दलील आप लोगों के सामने पेश करने का मकसद ये है कि जब ये काम अल्लाह के सिवा कोई दूसरा नहीं कर सकता था, तो मुस्तहिक़ इबादत भी उसके सिवा कोई दूसरा नहीं हो सकता। इन दोनों आयतों में एक ऐसा कलाम पेश किया गया है जो अल्लाह तबारक व ताला के सिवा किसी दूसरे का काम नहीं हो सकता, और ना कोई इंसानी फ़र्द या जमात उसकी मिसाल और नज़ीर ला सकती है। जिस तरह ज़मीन और आसमान की बनावट, पानी बरसाने और इससे फल फूल निकालने से इंसानी ताकत का आजिज़ होना इसकी दलील थी कि ये काम सिर्फ़ अल्लाह तबारक व ताला के ही है, इसी तरह कलाम इलाही का मिसल या नज़ीर पेश करने से पूरी मखलूक का आजिज़ रहना यह उसकी दलील है कि ये कलाम अल्लाह तबारक व ताला का ही कलाम है कि किसी मखलूक का नहीं।
इस आयत में कुरान ने पूरी दुनिया के इंसानों को खिताब करके चैलेंज दिया है, अगर तुम इस कलाम को अल्लाह का कलाम नहीं बल्कि किसी इंसान का कलाम समझते हो तो तुम भी इंसान हो, तुम्हें भी ऐसा कलाम पेश करने पर कुदरत होना चाहिए। मतलब ये है, हमारे यहाँ की आज की मोटी मिसाल ये है कि भाई घोड़ा भी है और मैदान भी है, तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है कि तुम भी अगर इंसान है तो तुम भी वैसा कलाम पेश कर सकते हो। तो पूरा कलाम ठीक है, तुम पूरा कलाम अगर कुरान पाक के जैसा नहीं पेश कर सकते तो चलो ठीक है, उस कलाम के छोटे छोटे से टुकड़ों की मिसाल और नज़ीर बनाकर पेश कर दो, एक सूरत ही बना दो उसके जैसी। उस पर तुम्हारे लिए ये मज़ीद आसानी दी जाती है कि अगर कोई आदमी इंडिविजुअल नहीं बना सकता है तो टीम वर्क करके तुम्हें इख्तियार है पूरी दुनिया से, अगर तुम एक टीम बनाना चाहते हो अपने लिए तो एक बैनुल आलमी कॉन्फ्रेंस करके इस कुरान की एक छोटी सी सूरत ही तुम मिसाल के तौर पे पेश कर दो, चलो बना दो उस जैसी। फिर उसी पर बस नहीं किया, दूसरी आयत में उनको गैरत दिलाई कि तुम्हारी मजाल नहीं कि इस जैसी एक सूरत बना सको। फिर अजाब से डराया कि जब तुम इस कलाम की मिसाल बनाने से अपना इज्ज महसूस करते हो, अपने आप को जो है तुम उसके लायक नहीं समझते हो, कमज़ोर समझते हो, तो ये साफ़ इस बात की दलील है ये इंसान का कलाम नहीं बल्कि ऐसे हस्ती का कलाम है जो तमाम मखलूक से माफ़ौक़ और बुलंद व बाला है, जिसकी कुदरत कामिला सब पर हावी है। तो फिर उस पर ईमान न लाना अपने हाथों अपने लिए जहन्नुम में ठिकाना बनाना है, इसीलिए इससे इंसान ने बचना चाहिए। हासिल ये है कि इन दोनों आयतों में कुरान करीम को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आला मुअज्ज़ा बतलाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और सच्चाई का सबूत पेश किया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्ज़ात तो हज़ारों हैं और बड़े बड़े हैरत अंगेज़ है। मतलब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर हम मुअज्ज़ों की बात करें, मुअज्ज़ों की एजाज़ की बात करें, तो हमारे नबी के ऐसे ऐसे मुअज्ज़े हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर भी बैठ जाते थे बादल वहाँ पे साया करने लग जाते थे। दरख्त अगर किसी और जगह साया कर रहे हैं तो वो आपकी तरफ झुक जाते थे। आप रास्ते से गुज़रते तो पत्थर आपको सलाम किया करते थे, दरख्त आपको सलाम किया करते थे। अल्लाह के नबी के जो मुअज्ज़ात है, चाँद के आपने 2 टुकड़े अपनी एक उंगली से कर दिए थे, इससे बड़ा अल्लाह के नबी का मुअज्ज़ा और क्या होगा। मेराज का आपने सफ़र तय किया, इससे बड़ा अल्लाह के नबी का मुअज्ज़ा और क्या होगा। लेकिन इन तमाम मुअज्ज़ों में ऐसे हज़ारों है, हज़ारों मुअज्ज़े हैं अल्लाह के नबी के। जैसे इसके ऊपर हमारे कई बयानात हो चुके हैं, आप हमारे YouTube चैनल के ऊपर उनको फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसा कि जंग मूता के वक्त में मदीनतुल मुनव्वरा से हज़ारों किलोमीटर के फासले पर, हज़ारों किलोमीटर मुल्क शाम के बॉर्डर पर, वहाँ पर जो है जंग मूता लड़ी जा रही है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर सहाबा इकराम को जंग के हालात बता रहे हैं। फरमाया कि ज़ैद इब्ने हारिसा शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर फरमाया कि जाफ़र इब्ने अबी तालिब शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर फरमाया अब्दुल्ला इब्ने रवाहा, मुसलमानों ने उनको अपना अमीर बनाया तो वो भी शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और उसके बाद फिर मुसलमानों ने अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार हज़रत खालिद इब्ने वलीद को अपना अमीर बना दिया और अल्लाह तबारक व तआला उन खालिद इब्ने वलीद के हाथों मुसलमानों को कामयाबी अता फरमा रहा है और दुश्मन के जमघटों से हिफाजत फरमा रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा में हैं, हज़ारों किलोमीटर का फ़ासला है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को ये सारे जंग के हालात ऐसे सुना रहे हैं जैसे हमारे आज के ज़माने में हमारे न्यूज़ चैनल्स पल पल की ख़बर लोगों को देते हैं कि अमेरिका में क्या हो रहा है और रशिया में क्या हो रहा है और चाइना में क्या हो रहा है। हालांकि हम वहाँ पर नहीं हैं, हम वहाँ से हज़ारों किलोमीटर दूर
اپنے گاؤں میں اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہر چیز ہم کو پتہ چلتی ہے۔ یہی چیز آج سے 1450 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو سنا چکے ہیں کہ جنگ موتا وہ ہو رہی تھی ملک شام کے بارڈر پر، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ کے اندر صحابہ اکرام کو اس کے ایک ایک لمحے کی جو خبر ہے وہ بتا رہے تھے کہ کون شہید ہوا اور کس کی شہادت کے بعد مسلمانوں نے کس کو امیر بنا دیا۔ بہرحال ابھی یہاں پہ معجزوں کا تذکرہ کرنا نہیں ہے، وہ انشاءاللہ جب آئیں گا تو ہم تب اس کے اوپر بات کریں گے۔ یہاں پہ آپ کو بتانا یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے ہزاروں معجزے ہیں اور اس سے بھی بڑے بڑے حیرت انگیز ہیں، لیکن ان سب میں سے سب سے اعلیٰ جو معجزہ اور علمی جو معجزہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ ہے قرآن کریم۔ قرآن کریم، یہ قرآن کریم ہے، یہ اتنا بڑا معجزہ ہے۔ آپ سوچو، آج 1450 سال ہو چکے ہیں، یہ قرآن کریم اسی طریقے سے زندہ اور جاوید ہے، اس کے کسی زبر، کسی زیر، کسی پیش میں رتی برابر کا فرق نہیں ہے۔ حالانکہ مسلمانوں میں 72 73 نہیں بلکہ 180 فرقے ہو چکے ہیں، اس سے بھی زیادہ فرقے ہو چکے ہوں گے، لیکن ان سارے فرقوں کے اندر سب سے کامن بات جو ہے وہ یہ کہ سب کا قرآن ایک ہی ہے، چاہے آپ سنی مسلمان ہو، شیعہ مسلمان ہو، کھوجا مسلمان ہو، اسماعیلی مسلمان ہو، محمدی مسلمان ہو، چاہے کسی بھی فرقے سے تعلق رکھنے والے ہو، قرآن پاک سارے فرقوں کا ایک ہی آپ کو ملے گا۔ یہ قرآن پاک کا جو سب سے بڑا اعجاز ہے اور یہ خصوصیت ہے قرآن پاک کی، اس کے زبر زیر میں کہیں پہ کوئی فرق نہیں ہے۔ امریکہ کا جو قرآن ہے، سعودی عرب کا بھی وہی قرآن ہے، ایران کا جو قرآن ہے، عراق کا بھی وہی قرآن ہے، ملک شام کا جو قرآن ہے تو ہندوستان کا بھی وہی قرآن ہے، اور ہندوستان کا جو قرآن ہے چائنا کا بھی وہی قرآن، اور چائنا کا جو ہے جاپان کا بھی وہی قرآن ہے۔ یعنی پوری دنیا کے اندر یہ قرآن پاک کی خصوصیت ہے کہ پوری دنیا کے اندر اور پوری دنیا میں جتنی مسلمانوں کی جماعتیں اور مسلمانوں کے الگ الگ فرقے ہیں، قرآن سب کا ایک ہی ہے۔ اس معجزے کو انبیاء علیہم السلام کے عام معجزات میں بھی ایک خاص امتیاز حاصل ہے، اور وہ یہ کہ عام دستور یہ ہے کہ ہر نبی اور رسول کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے کچھ معجزات ظاہر فرماتے ہیں، مگر یہ معجزات ان رسولوں کے ہاتھوں ظاہر ہوتے ہیں اور انہی کے ساتھ ختم ہو جاتے ہیں۔ کیا بتایا میں نے ابھی آپ کو کہ اللہ کی یہ سنت رہی ہے کہ پچھلی امتوں کے جو نبی اور رسول آئے، اللہ نے ان نبی اور رسولوں کو بھی کچھ معجزات عطا فرمائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ اپنا عصا، اپنی لکڑی جب زمین پہ رکھتے تو اژدہا بن جاتا تھا، اور اپنا ہاتھ اس کو جب ہوا میں اوپر بلند کرتے تو سورج سے زیادہ روشن ہو جاتا تھا۔ یہ 2 معجزے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا کہ ان کا زمانہ میڈیکل سائنس کا تھا، اس لیے میڈیکل سائنس کے حساب سے اس زمانے میں دنیا کے بڑے بڑے مانے ہوئے جو حکیم ہیں، حکیم بقرات، حکیم ارسطو اور حکیم لقمان وغیرہ وغیرہ، ایسے بڑے بڑے میڈیکل سائنس کے جو جاننے والے تھے، ان لوگوں کا وہ زمانہ تھا۔ اس زمانے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کو ایک ایسا معجزہ دیا کہ اندھے کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھتے تو اس کو بینائی آ جاتی، لنگڑے کے پیروں پہ ہاتھ رکھتے تو اس کے پیروں کے اندر جو ہے صحت پیدا ہو جاتی، گونگے کے منہ پہ پیر رکھتے تو گونگا بولنے لگ جاتا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزہ عطا فرمایا تھا۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے گئے تو ان کا عصا اور ہاتھ والا معجزہ ان کے ساتھ چلا گیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا سے چلے گئے تو ان کا جو معجزہ تھا وہ بھی ان کے ساتھ میں ہی چلا گیا۔ تو نبی اور رسول جب تک رہے دنیا میں، ان کے معجزات انہی کے ساتھ میں رہے اور انہی کے ساتھ میں ختم ہو گئے، مگر قرآن کریم ایک ایسا معجزہ ہے جو قیامت تک باقی رہنے والا ہے۔ یہی تو قرآن کی خصوصیت ہے۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا قیامت تک
جو میں نے بتایا ابھی آپ کو کہ پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا میں ایک ہی قرآن کریم پڑھا جاتا ہے اور ایک ہی قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے، نہ جس میں زبر کا فرق ہے نہ زیر کا فرق ہے۔ تو آگے کیا فرمایا؟ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا، لفظ ریب کا ترجمہ اردو میں شکا کیا جاتا ہے، مگر امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ در حقیقت ریب ایسے تردد اور وہم کو کہا جاتا ہے جس کی بنیاد کوئی نہ ہو، ذرا غور و تأمل کرنے سے رفع ہو جائے۔ اس لیے قرآن کریم میں اہل علم سے ریب کی نفی کی گئی ہے، اگرچہ وہ مسلمان نہ ہوں۔ جیسے ارشاد ہے وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ۔ یہی وجہ ہے کہ شروع سورہ بقرہ میں قرآن کریم کے متعلق فرمایا لا ریب فیہ، کہ اس میں ریب نام کی کوئی گنجائش نہیں، اور اس آیت میں فرمایا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا، یعنی اگر ہو تم کسی شک اور شبہ میں، جس کا حاصل یہ ہے اگرچہ قرآن کریم اپنے واضح اور معجزانہ دلائل کی بنا پر کسی شک اور تردد کا محل نہیں ہے، لیکن اپنی ناواقفیت سے پھر بھی تمہیں کوئی تردد ہو تو سن لو فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ۔ لفظ سورہ کے معنی محدود، یعنی ایک لیمیٹڈ ایڈیشن کے بارے میں بتایا کہ پورا قرآن اگر تم نہیں لا سکتے، چلو ٹھیک ہے، تم کو اگر قرآن پاک کے کسی آیت پر اور کسی سورت کے اوپر شک شبہ بھی ہے تو ٹھیک ہے، تم پورا قرآن تو چلو ٹھیک ہے رہنے دو بازو کو، اس کا صرف ایک سورت جو ہے سورت قرآن پاک کی سورت قرآن، اس خالص حصے کو کہا جاتا ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے نازل کیا، چلو اس ایک سورت کے جیسا تم ایک سورت لے کر آ جاؤ، بتاؤ اس طریقے سے۔ تو پورے قرآن میں اس طریقے سے 114 صورتیں چھوٹی بڑی ہے۔ اس جگہ لفظ سورت بغیر الف لام کے لانے سے اس طرف اشارہ پایا گیا کہ چھوٹی سے چھوٹی بھی صورت اگر ہے، چھوٹی سے چھوٹی، جیسے والعصر انا اعطیناک کی صورت ہے، جیسے والعصر، جیسے قل هو اللہ احد، چھوٹے سے چھوٹی بھی صورت اگر ہے، معنی یہ ہے کہ اگر تمہیں اس قرآن کے کلام الہی ہونے میں کوئی تردد ہے اور یہ سمجھتے ہو کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی دوسرے انسان نے خود بنا لیا ہے، تو اس کا فیصلہ بڑی آسانی سے اس طرح ہو سکتا ہے کہ تم بھی اس قرآن کی کسی چھوٹی سے چھوٹی صورت کی مثال بنا کر لاؤ۔ اگر تم اس کی مثال بنانے میں کامیاب ہو گئے تو بے شک تمہیں حق ہوگا اس کو بھی کسی انسان کا کلام قرار دو، اور اگر تم عاجز ہو گئے تو سمجھ لو یہ انسان کی طاقت سے بالا تر خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے۔ یہاں کوئی کہہ سکتا تھا کہ ہمارا عاجز ہو جانا تو اس کی دلیل نہیں ہو سکتی کہ سبھی انسان عاجز ہے، ہو سکتا ہے کہ کوئی دوسرا آدمی یا جماعت یہ کام کر لے، اس لیے ارشاد فرمایا وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ۔ شہداء جو ہے، شہداء وہ شاہد کی جمع ہے جس کے معنی ہوتے ہیں حاضر کے، پریزنٹ کے، اس کی جمع ہے وہ۔ تو گواہ کو بھی شاہد اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کا حاضر عدالت ہونا ضروری ہے۔ اس جگہ شہداء سے مراد یا تو عام حاضرین ہے کہ سارے جہان میں جس سے تم اس کام میں مدد لینا چاہو لے سکتے ہو، اور یا اس سے مراد ان کے بت ہے جن کے بارے میں ان کا یہ خیال تھا کہ قیامت کے روز یہ ہمارے لیے گواہی دیں گے، یعنی اپنے بتوں کے بارے میں جو انہوں نے کہا تھا نا، تو اللہ تعالیٰ کا یہاں پہ ارشاد یہی ہے کہ تمہارے جتنے بت ہیں نا، بت ان کو بھی لے لو ساتھ میں، لات ہے، عزا ہے، منات ہے، جو بھی ہے تمہارے بت، 360 جو بت تھے ان کو بھی اپنے ساتھ میں لے لو، سب مل کے ایک ساتھ میں جو ہے اگر کوشش کر لو ایک صورت بنانے کی قرآن کریم کے جیسی، تو تم نہیں بنا سکتے۔ دوسری آیت میں ان کو ڈرایا گیا کہ اگر تم یہ کام نہ کر سکو تو پھر جہنم کی ایسی سخت آگ سے بچنے کا سامان کرو جس کے انگارے آدمی اور پتھر ہوں گے، اور وہ تم ہی جیسے انکار کرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اسی جملے کے بیچ میں جو واقعہ ہونے والا تھا اس کی خبر بھی دے دی گئی، وَلَن تَفْعَلُوا،
یعنی خواہ تم کتنا ہی انفرادی اور اجتماعی زور لگاؤ تمہاری مجال نہیں کہ اس کی مثال بنا سکو۔ مطلب اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ان کو ایک موقع عطا فرمایا، جو قرآن پاک کے اوپر شک کرنے والے تھے، ان کو یہ کہا کہ دیکھو اگر قرآن کی صورت کے جیسی صورت اگر تم نے نہیں بنا کے لے کر آئے تو پھر یاد رکھو ایسا کام مت کرو قرآن میں شک کرنے کا، اس لیے کہ پھر تمہارے جیسے لوگوں کے لیے ہی جہنم کی ایسی سخت آگ ہے، اور وہ آگ اتنی سخت ہوں گی جس کو اللہ دہکائیں گے، بھڑکائیں گے، کس کے ذریعے سے؟ انسان اور پتھروں کے ذریعے سے، اور وہ اللہ کی ذات میں انکار کرنے والوں اور قرآن پاک پہ شک کرنے والوں کے لیے ہی ہے۔ اس پر غور کیا جائے، جو قوم اسلام اور قرآن کی مخالفت اور اس کو گرانے مٹانے کے لیے اپنی جان، مال، آبرو، اولاد سب کچھ قربان کرنے کے لیے تلی ہوئی تھی، اس کو یہ آسان موقع دیا جاتا ہے کہ قرآن کی چھوٹی سے چھوٹی صورت کی مثال بنا لاؤ تو تم اپنے مطلب میں کامیاب ہو سکتے ہو، اور یہ کہہ کر ان کی غیرت کو جوش میں لایا جاتا ہے کہ تم ہرگز یہ کام نہ کر سکو گے، مگر پوری قوم میں کوئی بھی اس کام کے لیے آگے نہ بڑھا۔ اس سے بڑھ کر کون سا اعتراف اپنے عجز کا اور قرآن کریم کے کلام اللہ ہونے کا ہو سکتا ہے، جس سے معلوم ہوا کہ قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا کھلا ہوا معجزہ ہے جس نے تمام سرکشوں کی گردنیں جھکا دی۔ اسی لیے میرے محترم دوستو، شروع میں نے ایک بات بیان کی تھی، جو لوگ تفسیر شروع سے سن رہے ہیں، شروع سے، کیونکہ میں نے شروع میں ہی کہا تھا کہ اب انشاءاللہ تفسیر جو ہے وہ تفصیل کے ساتھ پورے ڈیٹیلز میں بیان ہوں گی، تو شروع میں ہم نے قرآن کریم کو کیسے جمع کیا گیا، پھر دوسرے حصے میں قرآن کی تفسیر جو ہے اس کی ضرورت کیوں پیش آئی، یہ ساری چیزیں بیان کی تھی۔ تو شروع میں ہی ہم نے یہ بھی بیان کیا تھا کہ انجیل جو ہے قرآن کے علاوہ آج جو دوسری آسمانی کتابیں جن کو کہا جاتا ہے، ان میں کتنی تحریفیں ہو چکی ہیں۔ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواری تھے، ان 12 کے 12 حواریوں نے بائبل کے بھی 12 الگ الگ ایڈیشن بنائے ہوئے ہیں۔ آج بھی پوری دنیا میں وہ 12 ایڈیشن، اور میں نے بتایا تھا کہ ہر مہینے میں ایک آن لائن میٹنگ میں پارٹیسپیٹ کرتا ہوں۔ تقریباً میں پچھلے 3.5-4 سال سے ایک آرگنائزیشن کا ممبر ہوں، جو سارے مذہبوں کے اوپر وہ لوگ جو ہے ایک ٹاپک ہوتا ہے اور کس مذہب کا اس کے بارے میں کیا ویو ہے، اس کے اوپر جو ہے بات ہوتی ہے۔ اب اگر ہم مسلمان ہیں تو ہم قرآن کے دلائل سے اس پہ بات کرتے ہیں، اب اس میں بہت سارے کرسچنز بھی ہوتے ہیں، تو میں ہر مہینے اس میں پارٹیسپیٹ کرتا ہوں۔ اس میں امریکہ سے، کینیڈا سے، ساؤتھ کوریا سے، اس میں جو ہے ساؤتھ افریقہ سے اور دنیا کے الگ الگ ملکوں سے لوگ جڑتے ہیں۔ تو اکثر میں نے دیکھا ہوں کہ کسی مسئلے کے اندر ہم 3-4 مسلم اسکالرز ہوتے ہیں، میں رہتا ہوں، کوئی جو ہے سعودی سے رہتے ہیں، کوئی جو ہے عراق سے ہوتے ہیں، ایسے ہی کرسچینٹی کے بھی 2-2 3-3 لوگ ہوتے ہیں، کوئی کینیڈا سے، تو کوئی ساؤتھ کوریا سے، تو کوئی جو ہے امریکہ سے، اور دوسرے مذہبوں کے بھی، ہندو مذہب کے بھی جو ہے الگ الگ لوگ ہوتے ہیں، الگ الگ علاقوں سے، ایسے ہی جین مذہب کے، ایسے ہی بدھ مذہب کے، سب کے الگ الگ ہوتے ہیں، 2-2 3-3۔ تو اس میں نے ابھی تک کا میرا جو تجربہ ہے، میں نے اس کی خصوصیت یہ دیکھا ہوں کہ کسی بھی چیز کی دلیل میں ہم لوگ جو مسلم اسکالرز ہوتے ہیں، تو قرآن پاک کی ایک ہی آیت ہماری تینوں چاروں کی دلیل ہوتی ہے، سب کی دلیل ایک ہی ہوتی ہے، سب کی دلیل۔ جو دوسرے اسکالرز ہیں ان کی جو دلیل ہوتی ہے، سب کی ایک ہی قرآن پاک کی آیت جو ہے دلیل ہوتی ہے۔ اس کے کمپیریزن میں کرسچن جو بڑے بڑے اسکالرز ہوتے ہیں، ان میں آپس میں ہی جھگڑے شروع ہوتے ہیں۔ ایک بولتا ہے کہ میتھیو کی بائبل میں ایسا ہے، دوسرا بولتا ہے کہ اینڈریو کی بائبل میں تو ویسا ہے، تیسرا بولتا ہے نہیں وہ مائیکل کی بائبل میں تو ایسا ہے۔ تو ان کے آپس کے درمیان میں ہی اختلافات شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ بائبل کے اندر بھی آپ کو ہزاروں ہیر پھیر ملیں گے، الگ الگ ٹائپ کی، کیونکہ 12 ٹائپ کی بائبل ہے، میں نے جو بتایا نا۔ کیونکہ دیکھو اسلام کی ایک خصوصیت میں آپ کو بتاؤں، اسلام کے جو بنیادی مسئلے جیسے اللہ کی ذات، اللہ کی وحدانیت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، یوم آخرت پر ایمان، قرآن پر ایمان، انبیاء پر ایمان، صحابہ پر ایمان،
ये बुनियादी इस्लाम के अक़ीदे हैं। तो मुसलमानों के कोई भी फ़िरक़ा रहो मुसलमानों का, इन बुनियादी अक़ीदों में किसी का कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। एक बात याद रखो, जो बुनियादी अक़ीदे हैं, बुनियादी अक़ीदे सबके यही है, सब अल्लाह को ही अपना खुदा मानते हैं, सब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही अपना जो है नबी मानते हैं। अब इख्तिलाफ़ात कहाँ होते हैं? इख्तिलाफ़ात नबी के बाद की तारीख़ के उन्वान पर होते हैं, फिर उसमें बहुत सारी चीज़ें आती है, उन बुनियादों पर इख्तिलाफ़ है। लेकिन बाकी मज़ाहिब में अगर आप देखेंगे तो आपको ऐसा नहीं मिलेगा। क्रिश्चियनिटी की ही मैं आपको मिसाल देता हूँ। क्रिश्चियनिटी के अंदर आपको पता है कि कितने फ़िरक़े हैं, कितने तबक़े हैं। आपने देखे होंगे कि अक्सर जो है आपने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक फ़ोटो देखे होंगे और मोमबत्ती जल रही है, और हज़रत मरियम का भी फ़ोटो देखे होंगे। तो ये जो तबक़ा है क्रिश्चियनिटी का, ये वो तबक़ा है, वो बुत परस्ती करने वाला है कि इन्होंने जो है अपने दिल से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की और हज़रत मरियम की एक फ़ोटो घड़ दी हुई है, जैसे दूसरे बुत परस्तों ने घड़ दिया है। तो ये भी बुत परस्ती कर रहे हैं, ये क्रिश्चियन नहीं है, ये बुत परस्त है ये। इसीलिए अहले किताब से जो निकाह जायज़ है वो उसी सूरत में है कि वो अहले किताब भी अहले किताब होना चाहिए। या हमारे ज़माने में जो लोग अपने आप को क्रिश्चियन या ईसाई कहते हैं, एक्चुअल में ये बुत परस्त है, ये मुशरिकीन की कैटेगरी के अंदर आते हैं कि इन्होंने ख़ुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो है एक मूरत बना दी हुई है और हज़रत मरियम की एक मूरत बनाई हुई है। और जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो फ़ोटो चलती है, फ़ोटो आपने देखे होंगे जिसके अंदर एक आदमी है जिसकी हल्की फुल्की दाढ़ी है। आपको बताऊँ, वो हॉलीवुड के एक एक्टर की फ़ोटो है, हॉलीवुड के एक एक्टर की फ़ोटो है। एक फ़िल्म आई थी हॉलीवुड की आज से कुछ साल पहले, मैं समझता हूँ तकरीबन आज से 30-35 साल पहले। उस फिल्म का ही नाम था जीसस क्राइस्ट बोलकर। तो वो फिल्म के अंदर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिस आदमी ने रोल किया था, तो उसने अपने दिल से बताया था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शायद ऐसी ही दाढ़ी रही होंगी, ऐसा ही उनका हुलिया रहा होगा। तो अब बाद में क्या हो गया, वो फिल्म तो आई गई चले गई, लेकिन लोगों ने बाद में वो जो हॉलीवुड एक्टर था उसकी तस्वीर को ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम समझकर अपने घरों में लगाना शुरू कर दिए। तो अभी तक चल रही है, वो बड़े बड़े चर्च में मिलेंगी। और ऐसे ही खाली उनकी ही बात नहीं है, मैं अब आपको मुसलमानों की भी बात बताता हूँ। मुसलमानों के अंदर भी अगर आप टीपू सुल्तान वग़ैरह की जो तस्वीरें देखेंगे ना, टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की एक तस्वीर आम तौर पे मशहूर है, जिसके अंदर वो बिल्कुल एकदम उन्होंने जो है उस तरह मारा हुआ है, चेहरे पे जो है एक भी दाढ़ी का बाल नहीं है और बड़ी बड़ी मूंछ है और सर पे बहुत बड़ी पगड़ी है और उन्होंने जो है वो घाघरा पहना हुआ है। ये घड़ी हुई फ़ोटो है, घड़ी हुई। हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह वो तहज्जुद गुजार थे, उनके चेहरे पर जो है ना लंबी चौड़ी दाढ़ी थी, उनके चेहरे पर वो दाढ़ी रखने वाले साहिब सुन्नत थे वो। लेकिन मुसलमानों ने घड़ दी, एक फ़ोटो चल गई, वही फ़ोटो चलती है, वही लोग आज हमारे नौजवान फेसबुक पे चलाते हैं। वैसे ही मूर्तियाँ बहुत सारे मुसलमानों के महलों में और मुसलमानों के चौकों और चौराहों पर शहरों के अंदर भी बनाए हुए हैं, हालांकि उनको मालूम ही नहीं है कि वो हज़रत टीपू सुल्तान ही नहीं है। और वो जो घाघरा है ना, गोल घाघरा, वो घाघरा नहीं पहनते थे हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह। वो तुम्हारे मेरे जैसे नॉर्मल कपड़े पहनने वाले थे। वो घाघरा भी जो है एक टीवी सीरियल के अंदर, एक टीवी सीरियल में वो संजय खान ने जो है वैसा घाघरा बना दिया। वो घाघरा और वैसा पटका बनाने के बाद लोगों को ये लगने लगा कि शायद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह भी वैसी घाघरा पहनते थे और वैसा ही जो है उनके आंख पे भी पटका रहता था और वैसे ही दाढ़ी मुंडे हुए थे। ऐसा नहीं था। हज़रत सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह वो तहज्जुद गुजार थे, अल्लाह वाले थे, बुज़ुर्ग थे, उनके चेहरे पे दाढ़ी थी और सादे कपड़े पहनते थे, वैसे घाघरे वाले कपड़े नहीं, वो गोल घाघरा जो है वैसे कपड़े नहीं पहनते थे। तो ये हमको पता होना चाहिए। ये चीज़ें हमारे यहाँ पे कहाँ से आती है? ये सब चीज़ें आती है फिल्मों से, ये सब चीज़ें आती है सीरियल से। ये मुसलमानों के पास कहाँ से आई? तस्वीर के ज़रिए से, जो मैंने परसों के दिन भी बताया था कि इस्लाम के अंदर जो तस्वीर के निकालने को हराम करार दिया वो इसीलिए कि आगे चलकर लोग उन तस्वीरों की परस्ती शुरू कर देते हैं और वही तस्वीरें जो बनाई जाती है उससे अपने दिल से तस्वीरें घड़ देते हैं। हालांकि वो लोग वैसे नहीं होते हैं। ऐसे ही बहुत सारे जगहों पर आपको जो है वो अल्लाह के नबी के बुराक की भी तस्वीर मिलेंगी। पता नहीं वो कौन था बेचारा
جس کے دماغ میں ایسا جو ہے فاسد خیال آیا ہوگا، اس نے اپنے دل سے ایک براق بنا دیا۔ ایسے ہی وہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کربلا کا جو گھوڑا ہے، اس کی بھی تصویر آج کل بازاروں کے اندر ملتی ہے، اللہ رحم فرمائے۔ اسی لیے میں نے جو کہا تھا کہ حضرت جی مولانا سعد صاحب جو شدت کے ساتھ فوٹو کے اور کیمرے کے، موبائل وغیرہ کے جو مخالف ہے، وہ اسی لیے کیونکہ تصویروں سے ایسے شروعات ہوتی ہے اور بعد میں لوگ مورتیں بھی بنا دیتے ہیں، لوگ بعد میں ویسی ہی تصویروں کو چلاتے ہیں، حالانکہ اس کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں رہتا ہے۔ اس لیے میرے محترم دوستو، بات ہماری وہی چل رہی تھی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کرسچینٹی کے اندر بھی یہ جو بعد میں بت پرست پیدا ہوئے اور پھر ایسے تصویروں کی پوجا کرنے والے بہت سو نے مورتیاں بنا دی، اپنے دل سے تصویر گھڑ دی کہ حضرت مریم ایسی ہوں گی اور حضرت عیسیٰ ویسے ہوں گے، تو ایسے ہی بہت سارے فرقے ان کے اندر جو ہے پیدا ہو گئے۔ تو بائبل کے جو ہے نا آپ کو کئی 12 ایڈیشن ملیں گے آج دنیا میں، لیکن قرآن کریم کی یہ خصوصیت ہے کہ پوری دنیا میں، چاہے امریکہ رہو، چاہے انگلینڈ رہو، چاہے یورپ رہو، چاہے افریقہ رہو، چاہے ایشیا ہو، پوری دنیا میں قرآن کریم آپ کو ایک ہی قرآن ملے گا، چاہے مسلمانوں کے کسی بھی فرقے سے وہ تعلق رکھنے والا ہو، لیکن قرآن سب کا ایک ہی ہے۔ اسی لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔